پہلے پہلے مگر کے بعد دوسری تاریخ ہے تو یہ
جواب دے دے، قرآن کی بات نہیں، ان کے پاس کوئی جواب نہیں۔
کے لیے اس سے پیار کرتا تھا, اس کی مخالفت کرتا تھا, اس کی تعریف کرتا تھا, اس کی شکایت میں کرتا تھا, اس کو عیب میں کہتا تھا, اس کی گرا کرتا تھا, اس شخص کے لیے کیا کرتا ہے؟ اگر آپ دنیا میں مصطفیٰ کی محبت میں رہیں گے, مصطفیٰ کے شان و شوکت میں رہیں گے اور حقوق کی ہمیشہ محبت چاہتے رہیں گے تو قیامت میں بھی قبر میں بھی آپ یہی کہیں گے عبادت کو بھی اختیار کر کر اس آدمی کے لیے کیا کرتا تھا, تو تم بھی وہی کہو گے دنیا میں لوگوں سے پیار دے گا. تو ہمارے فرمایا کہ قبر میں شیطان آتا ہے, حضور نے فرمایا
وجہ ہے. تو آیت کریمہ پڑھی, یہ واجب نہیں ہے, یہ بھی سن لیں, واجب فرض نہیں ہے. کوئی یہ نہ سمجھے کہ اذان دینا واجب ہے یا فرض ہے, نہیں, بس ایک مستحب ہے, ایک پسندیدہ کام ہے, اور ایک میت کی بھلائی ہوتی ہے اس کی بھلائی کرو. احسن ہوگا مارا صلی اللہ علیہ وسلم, لیکن کرو جیسے اللہ تمہارے ساتھ بھلائی کی ہے تو بھلائی کرتا ہے. دوستو میں نے آیت کریمہ پڑھی کہ بلدی جا بالصدق وصدق به اولئک هم المتقون. معتصم فرماتے ہیں کہ یہ آیت کریمہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں نازل ہوئی. مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم کو پوچھا گیا ہے بلدی جا بالصدق وصدق به کا کیا مطلب ہے, حضور بتائے. مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم فرمایا بلدی جا بالصدق سے مصطفیٰ مراد ہے, صدق لے کر آئے, حق لے کر آئے, تصدیق لے کر آئے. وصدق به اور اس کی تصدیق فرمائی, مولا علی فرماتے ہیں اس کی تصدیق صدق ہے, مراد صدیق ہے. سبحان اللہ. یہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں اور بھی آیت بار وسائل جاننا وہ حالات کلالی یتی مالا ہو یا تدکا تیار کیا ہے. تم نے کتنی تیاری کی ہے قیامت کے لیے؟
عرض کرتا ہے یا رسول اللہ کچھ نہیں ہوتا، نماز پڑھتا ہوں، روزے رکھتا ہوں، جو نیک کام کرتا ہوں سب کچھ نہیں، مگر یہ ہے کہ اللہ کے رسول سے پیار کرتا ہوں۔ سبحان اللہ۔ ارے صحابہ کو دیکھیں کتنا عاشق مصطفیٰ تھا، صحابی صحابہ حضور کی عشق اور محبت جدائی قیامت کی جدائی میں پیلے بنتے جا، پیلے کمزور ہوتے جا رہے ہیں، بیماری لگ گئی حضور کی خراب کی کہ ابھی تو ہمیں کوئی خیال ہوتا ہے دیدار کر لیتے، سارے کام ہو جاتے ہیں، خوشی ہو جاتی ہے، جب قیامت کا دن ہوگا حضور تو اپنے اعلیٰ مقام پر ہوں گے، ہم پتہ نہیں کیا ہوں گے، اگر وہاں حضور کی ضرورت پڑ گئی دیدار کا شوق ہو گیا تو کر جائیں گے، یہ فکر لاحق ہو گیا۔ دیکھیں صحابہ کی محبت، حضور نے پوچھا سلمان کیا ہے، کمزور ہوتا جا رہا ہے، پیلا ہوتا جا رہا ہے، رنگ چھوٹ رہا ہے، مسئلہ کیا ہے؟ فرمایا سرکار کوئی بیماری نہیں ہے، بس فکر یہ ہے کہ ہمیں اگر یہاں مصیبت ہوتی ہے آپ کی زیارت کر لیتے ہیں، دیدار کا شوق ہوتا ہے، آپ کی ملاقات کر لیتے ہیں، سارے کام ہو جاتے ہیں، دل خوش ہو جاتا ہے، فکر ختم ہو جاتے ہیں، اور وہ قیامت کا دن تو سب سے بڑی دل ہوگا، آپ کو اللہ کے محبوب ہے، پتہ نہیں کس مقام پر ہو گئے، ہم کو لینا کہاں ہو گئے، اگر وہ محنت پر نہیں تو آپ کہاں ملیں گے؟ تو قرآن کریم کا سبحان اللہ، اللہ قرآن کریم کی آیت نازل فرماتا ہے، صحابہ کی شان دیکھیں، فما قلت الا والرسول فاولئك مع الذين انعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن اولئك رفيقا۔ سبحان الله۔ اللہ جماعت کی روایت جماعت مگر ایک مسئلہ بھی ہے عاشقوں کے لیے، حضور اللہ تعالیٰ کا ملت اللہ رسول، جو اللہ کے رسول کے غلامی دیں گے، اطاعت کریں گے، فرمان برداری کریں گے، تو اللہ بھی ان کے ساتھ ہوں گے۔ سبحان اللہ۔ انعم اللہ علیہم، جن کا اللہ نے انعام دیا، وہ خوش قسمت لوگ ہیں جن پر اللہ نے انعام فرمایا، انعم اللہ علیہم، چار جماعتیں بتائی ہیں، من النبیین، پہلی جماعت حضور سے پیار کرتے تھے نا سبحان، فکر یہی تھی نا، من النبیین والصدیقین، صدیقوں سے صحابہ سے سارے سچے مردوں سے، والشہداء تیسری جماعت، والصالحین اور ایک گرم۔ سبحان اللہ۔ ہم تو ولیوں کو مانتے ہیں، ہم تو ولیوں کو مانتے ہیں، اللہ نے مقام دیا ہے، آگے خدا کا فیصلہ سنیں، اللہ فرما حسن اولئک رفیقا، سبھی سے پیار کرتے ہیں، صحابہ سے پیار کرتے ہیں، اولیاء سے پیار کرتے ہیں، تابعین سے پیار کرتے ہیں، تبع تابعین سے پیار کرتے ہیں، تو سرکار نے فرمایا تو پھر کیا ہوگا، یہ ہے کہ میں آپ سے پیار کرتا ہوں، اللہ نے فرمایا قیامت کا دن ہوگا تو میرے ساتھ ہوگا۔ سبحان اللہ۔ یہ سوال کا ہم نے جواب دیا، تو میرے بابوں کی محبت میں گل رہا ہے، گلتا جا رہا ہے، گلتا جا رہا ہے، کمزور ہوتا جا رہا ہے، پیلا ہوتا جا رہا ہے، بیماری بڑھ گئی ہے، اگر کسی کے لیے میرا ہاتھ ہو گیا مت کے دن میرے محبوب کے ساتھ۔ سبحان اللہ۔ دوستو ہمارے سنت کے بعد الحمدللہ قرآن کے مطابق سبھی کو اچھا سمجھتے ہیں، صدیق اکبر کو بھی اچھا سمجھتے ہیں، عمر فاروق کو بھی اچھا سمجھتے ہیں، عثمان غنی کو بھی اچھا سمجھتے ہیں، مولا علی کو کیا، سارے صحابہ کرام، تابعین، تبع تابعین، ابدال، اوتاد، اجداد، ابدال، قوس و قطب، سب کو بچا دیا، ہم سبھی سے پیار کرتے ہیں، لہذا ان کے کمالات و کرامات کو بھی مانتے ہیں، ان کے اعزازات کو بھی مانتے ہیں، جو اللہ تعالیٰ کو کمال
تین سے ڈھائی سال بعد پیدا ہوئے، یعنی حضور علیہ السلام السلام کے حضور علیہ السلام سے آپ کپوں میں تین سال چھوٹے تھے روح سے. ایک بار حضور نے پوچھا سچی کہ آپ بڑے اگلے مقابلہ نہیں کر پایا تو ایسے خطا کر
فرمایا, ایک روایت میں آتا ہے تھپڑ مارا, ایک روایت میں آتا ہے غصے سے لے گیا اپنی ماں کے پاس, یہ تیرے بیٹے کی کردار ہے. فرمایا اس کو اس کے حال میں چھوڑ دو, جب پیدا ہوا تھا اس وقت مجھے غیر آواز آئی تھی کہ لہٰذا یہ بات نہیں کرے گا. تو ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ اس کا شرح کے نتیجہ ہے. تاریخ عمر خلفاء المؤمنین ان میں بھی یہ حدیث موجود ہے, اور شرح حدیث بخاری اس میں بھی ہے, فتح الباری شرح بخاری میں یہ روایت موجود ہے, اور بھی کتابیں ہیں. بی بی صاحب فرماتی ہے حضور گھر میں تھے, میں بھی بیٹھی تھی, صاحب وغیرہ لائے, بیچ میں پردہ تھا, بات کری, اتنے میرے بابی تشریف لائے, سیدنا صدیق اکبر بھی تشریف لائے, تو حضور نے فرمایا کہ صحابیوں کیا تم لوگوں نے اس شخص کو دیکھنا ہے جسے اللہ نے جہنم سے پاک رکھا ہے, آزاد رکھا ہے؟ فرمایا فلینظر الی ابی بکر الصدیق. صدیق اکبر کو دیکھو, اس کو اللہ نے جہنم سے آزاد کر دیا, کہ جنم لے جائے گا, ایسا جنم کو حالات کر دی جو تین بار ان قریب ہے, ان قریب ہم کو جہنم سے دور رکھے گی, یہ آیت کے فیور میں آ رہی ہے. تو اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے قرآن کریم میں بھی ارشاد فرمایا کہ جہنم نہیں جائے گا, عتیق من النار ہے. مصطفیٰ نے بھی فرمایا صحابیوں اگر جہنم سے آزاد اتنی بڑی عمر,